دخل نویسی میں مصروف طلبہ ڈبار۔ گلبرگہ یونیورسٹی کی جانب سے سال 2021-2022 میں ڈگری کورس کے سال آخر کے آخری سمسٹر امتحان کا 25 اکتوبر سے آغاز ہوا۔ 6 نومبر بروز ہفتہ وائس چانسلر پروفیسر دیانند اکثر نے گلبرگہ شہر کے بعض امتحانی مراکز کا اچانک دورہ کیا۔ لقمان ڈگری کالج کے امتحانی مرکز کا دورہ کرنے پر وہاں موبائل کے ذریعے نقل نویسی میں مصروف سید اکبر حسینی کالج کے ایک طالب علم کو ڈبار کر دیا۔ اسی طرح شری سائی پرساد ڈگری کالج کا بھی دورہ کیا۔ وہاں امتحان کے نظم کو دیکھ کر امتحانی مرکز میں انٹرنل سینئر سپروائزرز اور پرنسپل کی غیر حاضری اور امتحان کے کمرے میں موضوع جونیئر سپروائزر نہ ہوتے دیکھ کر وائس چانسلر ڈاکٹر دیانند اکثر نے شری سائی پرساد ڈگری کالج کے امتحان مرکزی کو فلفور رد کر کے اگلے امتحان کو شہر کے این وی ڈگری کالج کے امتحان مرکز کوٹیاگ کرنے کی ہدایت دی۔ شری سائی پرساد امتحان مرکز کے تمام امیدواروں کو بتاریخ 7 نومبر سے ہونے والے تمام امتحانات کے لیے این وی ڈگری کالج آنے کی ہدایت جاری کی ہے۔